أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى اتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. عقيدة مهم محمد بن عبد الوهاب رحمة الله عليه كي كتاب مسائل الجاهلية کا سلسلہ وار مطالعہ کر رہے تھے، اور الحمدللہ یہ کتاب اختتامی مرحلے کو پہنچ چکی ہے. گزشتہ درس میں صفحہ نمبر 27، جس میں یہ بات بتائی گئی کہ زمان جاہلیت کے کفار و مشرکین بے بنیاد، بے اصل، بے سند اور جھوٹی آرزوؤں میں مبتلا رہا کرتے تھے، اور غلط فہمیوں کے، خوش فہمیوں کے شکار ہوا کرتے تھے کہ ان کے علاوہ کوئی جنت کا حقدار نہیں. لہذا اگر ان کی نظر میں ایمان لانا ہو تو آخری نبی اور آخری کتاب پر نہیں بلکہ ان کے دین پر چلنا ہوگا، ایسی صورت ہی میں جنت کے مستحق ہو سکتے ہیں. یہ ان کی اپنی غلط فہمی تھی جسے اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا. اگلا نقطہ یہ ہے، انبیاء کرام اور صالحین امت، انبیاء کرام اور صالحین امت یعنی انبیاء اور اولیاء، نبی اور ولی. انبیاء اور اولیاء کی قبروں کو عبادت گاہ بنا لینا مشرکین کا بدترین فعل تھا. جس مقام پر نشاندہی کی جاتی کہ یہ قبر فلاں ولی کی ہے، بزرگ کی ہے، صالح انسان کی ہے یا نبی کی ہے، تو اسلام سے قبل اس کو عبادت گاہ کا مقام دیا جاتا، وہاں سجدے کیے جاتے، سر جھکائے جاتے، جانور ذبح کیے جاتے، وہیں پر منتیں مانی جاتی، مختلف طرح کی عبادتیں جو اللہ کے لیے بجا لانی چاہیے تھی، شرکیہ کام. الحمدللہ رب العالمین، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. عقيدة مهم محمد بن عبد الوهاب رحمة الله عليه كي كتاب مسائل الجاهلية كا سلسلة بار مطالعة کر رہے تھے، اور الحمدللہ یہ کتاب اختتامی مرحلے کو پہنچ چکی ہے. گزشتہ درس میں صفحہ نمبر 27، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق وہ لعنت زدہ آدمی ہو جائے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین ہونے کے باوجود جب لعنت کی بد دعا دے رہے ہیں، کر رہے ہیں، تو ایسی صورت میں یہ بڑا ہی سنگین عمل ہوگا. کبھی لعنت کی بد دعا کی تو کبھی کہا قاتل اللہ، اللہ تبارک و تعالی تباہ و برباد کر دے ایسے افراد کو جنہوں نے اپنے انبیاء اور اولیاء، انبیائہم و صالحیہم دونوں کا ذکر کیا، جو اپنے انبیاء اور اولیاء کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیتے ہیں. اور حدیث کے اختتام پر یہ بات بتائی، اولئک شرار الخلق عند اللہ، اللہ کے یہاں ساری مخلوق میں یہ بدترین مخلوق شمار پائیں گے، وہ افراد جو کسی کی قبر کو
عبادت گاہ یا سجدہ گاہ بنا لیتے ہیں۔ اگلا نقطہ، آثار انبیاء علیہم السلام کو عبادت گاہ بنانا بھی اہل جاہلیت کا عام شیوا تھا، یعنی قبر ہو یا پھر ان کے آثار ہو، جس جگہ وہ بیٹھا کرتے تھے یا جو چیزیں استعمال کیا کرتے تھے ان کے ذریعے بھی تقرب حاصل کرنے کی کوشش کی جاتی، ان کے ذریعے بھی برکت حاصل کرنے کی کوشش کی جاتی۔ عمر رضی اللہ عنہ سے جیسا کہ منقول ہے، بہت سارے واقعات عمر رضی اللہ عنہ سے اس موضوع میں منقول ہے، عمر رضی اللہ عنہ حجر اسود کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں اور لوگوں کو سمجھاتے ہیں، براہ راست خطاب حجر اسود سے ہے، لیکن لوگوں کو سمجھاتے ہیں کہ اے حجر اسود، ہم کو معلوم ہے کہ محض تو پتھر ہے، تیرے اندر نہ بنانے کی صلاحیت ہے نہ بگاڑنے کی صلاحیت ہے، اگر میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تیرا بوسہ دیتے ہوئے نہیں دیکھتا طواف کی ابتدا پر، تو ما قبلتک، تو میں بھی تیرا بوسہ نہیں لیتا۔ عمر رضی اللہ عنہ نے یہ کہہ کر ان افراد کی غلط فہمی دور کی جو یہ سمجھ رہے تھے کہ مسلمان بھی پتھروں سے اپنی قربت رکھتے ہیں، کیونکہ اسلام سے پہلے حجر ہو، شجر ہو، پتھر ہو، درخت ہو، جانور ہو، مختلف چیزوں کی پرستش کی جاتی تھی، تو لوگ یہ نہ سمجھیں کہ اسلام لانے کے بعد مسلمان کی عقیدت مندی پتھروں کے ساتھ وابستہ ہے، اسی لیے عمر رضی اللہ عنہ نے حجر اسود سے بظاہر خطاب کیا اور لوگوں کو یہ پیغام دیا۔ دوران سفر لوگ کسی مسجد کے پاس رک چکے اور اہتمام کے ساتھ وہاں عبادت کرنے لگے، عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا ہاکذا ہلک اہل الکتاب اتخذوا آثار انبیائہم بیعا، کہ اہل کتاب بھی اسی طرح سے ہلاک ہوئے، یعنی اس جگہ کو اہمیت دینا جبکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اہمیت نہیں دی اور اس کو کوئی خصوصی مقام و مرتبہ عطا نہیں کیا۔ جیسے مسجد قباء کے بارے میں فضیلت ہے، جو کوئی گھر میں وضو کرے، مسجد قباء آئے، نماز ادا کرے تو ایک عمرہ کرنے کے برابر اجر ملے گا، مسجد کو اہمیت دی گئی، یہاں پر اہتمام کے ساتھ جا سکتے ہیں۔ مسجد حرام کے بارے میں ہے کہ یہاں ادا ہونے والی ایک نماز 1,00,000 نماز کے برابر نہیں بلکہ اس سے بڑھ کر اور بہتر ہے، اور وہاں سفر کرنے کی اجازت ہے، مسجد نبوی، مسجد اقصا۔ تو شریعت نے جن مساجد کو اہمیت دی، سفر کرنے کی اجازت دی، ان کے لیے رخصت رہے گی، اجازت رہے گی۔ ان کے علاوہ اگر کوئی آثار قدیمہ کے ساتھ اس طرح سے کر رہا ہے تو عمر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ یہ ہلاک ہونے کا بنیادی سبب ہے، سابقہ اہل کتاب، آسمانی کتابوں کا علم رکھنے والی جو قوم یہود و نصارہ، علم رکھنے کے باوجود جو گمراہ ہوئی، بے عمل ہوئی، اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے غلو کیا اور تبرک کے غیر شرعی ذرائع انہوں نے اختیار کیے۔ عمر رضی اللہ عنہ سے یہ بھی منقول ہے کہ لوگ اس درخت کے پاس آ رہے تھے، جمع ہو رہے تھے تبرک کی نیت سے، جس درخت کے نیچے بیعت لی گئی تھی، بیعت الرضوان صلح حدیبیہ کے موقع پر۔ تو عمر رضی اللہ عنہ نے فوراً فَأَمَرَ بِهَا فَقُطِعَتْ، اس درخت کے بارے میں حکم جاری کیا، اسے کاٹ دیا گیا تاکہ لوگوں کے عقائد کی حفاظت ہو سکے اور فساد کی جڑ کو بالکل مٹا دیا جائے۔ یہ سارے واقعات عمر رضی اللہ عنہ سے خصوصیت کے ساتھ مروی ہیں، اور اس ضمن میں ہمیں اور ایک روایت ملتی ہے ابو واقد اللیثی رضی اللہ عنہ سے مروی۔ صحابہ کرام کسی سفر پر تھے، غالباً حنین نامی جگہ کی جانب رخ کر رہے تھے، کچھ افراد نے یہ مطالبہ کیا، درخواست کی
کہ مشرکین کے لیے ایک درخت تھا، ذات انوات اس کا نام تھا. مشرکین کے پاس اس درخت کی حیثیت کیا تھی؟ وہ لوگ تبرک حاصل کرنے کی نیت سے وہ لوگ اپنے ہتھیار اس درخت کے پاس لٹکایا کرتے تھے. لوگوں نے درخواست کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ جس طرح ان کے پاس متبرک ایک درخت ہے، ہمارے لیے بھی آپ ایک درخت مقرر کریں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غضبناک ہوئے اور کہا کہ تمہاری یہ درخواست بالکل اسی طرح سے ہے جس طرح سے موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے کہا اجعل لنا الہن کما لہم آلیہ، جس طرح ان کے معبودان ہیں آپ ہمارے لیے بھی ایک معبود مقرر کریں. تو گویا شریعت نے جنہیں مبارک نہیں بتایا، برکت کا ذریعہ نہیں بتایا، اور شریعت نے جو طریقہ متعارف نہیں کرایا، اس ذریعے سے اگر برکت حاصل کریں گے، انہیں مبارک سمجھیں گے، تو گویا نتیجہ یہ نکلے گا کہ انہیں اپنا معبود بنا لینا لازم آ جائے گا. یہ کام عبادت کے درجے میں ہے، عبادت کا ایک حصہ ہے، لہذا عبادت کو صوم و صلاۃ اور حج و زکاۃ کی حد تک محدود نہیں سمجھنا چاہیے. اس سے یہ حدیث جامع الترمذی میں ابو واقد اللیث رضی اللہ عنہ سے صحیح درجے کی روایت ہے. دوسرے نکات یہ معلوم ہوتے ہیں کہ مسلمانوں سے بھی غلطی کا امکان ہے، شرکیہ وسوسے ان کے ذہن میں بھی آ سکتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت میں رہنے والے افراد، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زیر تربیت رہنے والے افراد، جب ان سے ایسا مطالبہ ہو سکتا ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم فوراً نکیر کرتے ہیں، شدید رد عمل ظاہر کرتے ہیں اور اس کی حقیقی صورت کو لوگوں کے سامنے واضح کرتے ہیں کہ تمہارا یہ سوال کس درجے تک پہنچا سکتا ہے تمہیں، تو گویا یہ خوش فہمی میں مبتلا نہیں رہنا چاہیے کہ کلمہ پڑھنے کے بعد کوئی بھی مسلمان شرکیہ کام نہیں کر سکتا. کلمہ پڑھنے کے بعد اس کے ذہن میں یا اس کی زبان سے کوئی ایسے کلمات آ نہیں سکتے، ادا نہیں ہو سکتے، یہ بڑی بنیادی غلط فہمی رہے گی. اگلا نقطہ، قبروں پر چراغاں کرنا بھی مشرکین کی بدعملی تھی. قبروں پر چراغاں کرنا، قبروں پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قبروں کی زیارت کرنے کا حکم کیوں دیا؟ تاکہ ہم اپنی آخرت کو یاد کریں، اپنی موت کو یاد کریں، صاحب قبر کی مغفرت کی دعا کریں. یہ بنیادی مقاصد ہیں قبروں کی زیارت کرنے کی، جس کی وجہ سے اجازت دی گئی یا جن کے پیش نظر اجازت دی گئی. لیکن اگر کوئی وہاں پر روشنی کرے گا یا پھر پھولوں کا استعمال کرے گا، خوشبو وہاں سے آنے لگے گی، تو انسان کو اپنی موت یاد نہیں آئے گی. اور وہاں پر عورتوں کا، مرد و زن کا اختلاط ہوگا تو شیطان وہاں پر کام کر جائے گا. تو شریعت نے جس مقصد کے پیش نظر قبروں کی زیارت کی اجازت دی ہے، فَإِنَّهَا تُذَكِّرُ بِالْمَوْتِ فَإِنَّهَا تُذَكِّرُ بِالْآخِرَةِ، اپنی موت کو یاد کرنا، آخرت کو یاد کرنا، اپنے کردار کی اصلاح کرنا، اپنے لیے اور صاحب قبر کے لیے مغفرت کی اللہ سے دعائیں کرنا، یہ سارے مقاصد فوت ہو جاتے ہیں اگر وہاں پر پھولوں کی برسات ہو، خوشبو کی مہک ہو، پھر مرد و زن کا وہاں پر اختلاط ہو، تو مقاصد کو فوت کرنے والا عمل ہوگا. اور بالخصوص اس زمن میں قبر پر چراغ جلانے یا روشنی کرنے، قبروں پر روشنی کرنے، چاہے وہ چراغوں کی شکل میں ہو، قدیم زمانے میں مشعل، چراغیں وغیرہ، یہ قدیم شکلیں تھیں. موجودہ دور میں اگر روشنی کا کوئی بھی ترقی یافتہ ذریعہ اختیار کیا جاتا ہے تو وہ بھی اسی درجے میں رہتا ہے. اور آپ کی اطلاع کے لیے شاید آپ کو پتہ ہوگا کہ یہ روشنی کرنا، چراغ جلانا، پلیتے وغیرہ، یہ سارے ایسے اعمال ہیں جو جادوگروں سے وابستہ ہیں. کہیں نہ کہیں شیاطین، جنات
اور جادوگروں سے ان کا ربط ملتا ہے. اسلام قطعاً اجازت نہیں دیتا. اسی لیے ایک بڑے عالم دین ہیں فقہ حنفی کے، ملا علی قاری حنفی رحمۃ اللہ علیہ، محدث ہے، محقق ہے، اور فقہ حنفی میں بڑے متعصب اور متشدد ہیں. انہوں نے مشکات المصابیح کی شرح کی مرقات المفاتیح کے نام سے. اس کتاب میں انہوں نے یہ بات بتائی کہ مسلمانوں میں ضرورت سے زائد عبادت گاہوں میں یا دینی مناسبتوں پر ضرورت سے زائد روشنی کرنے کا کوئی تصور ہی نہیں. مسلمانوں میں دینی مناسبتوں میں ضرورت سے زائد روشنی کا تصور کہاں سے آیا؟ آتش پرستوں سے، مجوسیوں سے، آگ کے پجاریوں سے. قدیم زمانے میں مشعل، چراغ وغیرہ ایسی چیزیں رکھ دی جاتی تھیں تاکہ مسلمان جب اللہ کے لیے سجدہ کریں مساجد وغیرہ میں، تو وہ یہ سمجھتے تھے کہ ہم کامیاب ہو چکے کہ مسلمان نے آگ کے آگے سجدہ کیا. تو یہ ان کی چال تھی، ان کا مکر تھا، ان کا فریب تھا. برمکی خاندان، خاص طور پہ ہارون رشید کے دور میں عباسی جب خلافت تھی، اس وقت برمکی خاندان مجوسی، اسلام قبول کرنے کا اس نے دعویٰ کیا یا پھر بظاہر اسلام کو قبول کیا، اور انہوں نے مسلمانوں کے درمیان ایسی چیزیں رائج کی ورنہ قدیم زمانے میں اس کا کوئی تصور ہی نہیں تھا. جامع الترمذی میں ایک روایت ہے جسے بعض محدثین نے حسن قرار دیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: لعن الله زائرات القبر والمتخذين عليها المساجد والسرج. اللہ کی لعنت ہو ایسی عورتوں پر جو قبروں کی زیارت کرتی ہیں. قبروں کی زیارت کرنا عورتوں کے لیے مطلقاً منع نہیں، اگر اس نیت سے اپنی موت، آخرت کی یاد دہانی اور استغفار کرنا، اس نیت سے کبھی کبھار اجازت ہے اس کی. لیکن زوارات، جو مشغلہ بنا لے، جو عادت بنا لے، بارہا قبروں کو آئے جائیں، عربی میں ہر قبر کو قبر کہا جائے گا، لوگ مختلف زبانوں میں قبر کے درجات بنا لیے ہیں، درجہ بندی کر چکے ہیں، کسی کو کچھ نام دے، کسی کو کچھ نام دے، کچھ بھی نام دے، وہ شریعت کی نظر میں قبر ہے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: والمتخذین علیہا المساجد والسرج. وہاں اگر سجدہ گاہ بن رہا ہے، وہ مقام اگر سجدہ گاہ بن رہا ہے، اور السرج، سراج کی جمع سرج ہے، وہاں پر اگر چراغوں کا اہتمام ہو رہا ہے، روشنی کی جا رہی ہے، تو یہ کام رحمت کا کام نہیں بلکہ لعنت کا کام ہے. اگلا نقطہ یہ ہے، قبروں پر میلہ کرنا اور عرس کرانا بھی اہل جاہلیت کا دستور تھا. اسلام سے پہلے یہ سارے کام ہوا کرتے تھے. اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سنن ابی داؤد میں صحیح درجے کی روایت ہے: لا تجعلوا قبری عیدا، تم میری قبر کو اس طرح سے بارہا آنے اور خوشی کا، بارہا آنے اور خوشی منانے کی جگہ مت بناؤ. عید میں دو باتیں ہیں، السرور العائد، بارہا آنا اور وہاں پر اہتمام کرنا، خوشی کا اظہار کرنا، یا پھر لوٹ کر آتے رہنا. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تاکید فرمائی کہ تم میری قبر کو اس طرح سے میلہ، جشن وغیرہ ایسی جگہ نہ بناؤ، فوراً فرمایا کہ تم جہاں کہیں ہو وہیں سے مجھ پر درود بھیجو، تم جہاں کہیں ہو وہیں سے مجھ پر درود بھیجو، کیونکہ تمہارا درود مجھ تک پہنچتا ہے. اللہ نے درود پہنچانے کے لیے خاص فرشتے رکھے ہیں. اس سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جو نبی ہیں، تمام انبیاء میں سب سے افضل ہیں،
ان کی قبر کو عید نہیں بنایا جا سکتا، خوشی کا ایک مقام نہیں قرار دیا جا سکتا، بارہا آنے کی ایک جگہ نہیں بنائی جا سکتی، تو جو نبی نہیں غیر نبی ہیں، نبی سے کم درجے میں ہیں، ان کی قبروں کے ساتھ ایسا معاملہ کرنا بدرج اولا منع رہے گا۔ اگلا نقطہ یہ بتایا گیا کہ قبروں کے پاس جانور ذبح کرنا بھی مشرکین کی اہم عادت تھی۔ قبر کے پاس، آپ قبر سنیں تو یہ نہ سمجھیں کہ یہ عام قبر ہے، قبر کسی کی بھی ہو وہ شریعت کی زبان میں، عربی زبان میں قبر ہی ہے، چاہے ہم اپنی زبان میں اس کے لیے کچھ اور نام رائج کر دیں لیکن شریعت کی زبان میں وہ قبر ہی ہے۔ قبر کے پاس اگر کوئی جانور ذبح کر رہا ہے تو یہ زمانے جاہلیت کا کام تھا، جب اسلام آیا تو اللہ نے حکم دیا فصل لربک وانحر، اپنے رب کے لیے نماز پڑھنا اور اپنے رب کے لیے جانور ذبح کرنا، وانحر۔ عبادتیں چاہے نماز ہو، مناسک حج ہو، جانور ذبح کرنا ہو، قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی، جینا اور مرنا للہ رب العالمین، یہ مقام اللہ کو حاصل ہے، مخلوق کا یہ درجہ نہیں، لا شریک لہ، یہ کام انجام دینے میں کسی کو شریک نہیں کرنا چاہیے، جانور ذبح کرنے میں، سارے کاموں میں لا شریک لہ۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید فرمایا لعن اللہ من ذبح لغیر اللہ، جو اللہ کے علاوہ دوسروں کے لیے ذبح کرے، اللہ نے حکم دیا فصل لربک وانحر، اور اس کے باوجود لغیر اللہ، اللہ کے علاوہ دوسروں کے لیے ذبح کریں گے، لعن اللہ، تو ایسوں پر اللہ کی لعنت برسے گی۔ یہاں پر ایک شبہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ عقیقے میں لوگ سمجھتے ہیں بچے کے لیے جانور ذبح کیا جاتا ہے، مہمان کی آمد پر اگر جانور ذبح کیا جائے تو کیا یہ غیر اللہ کے لیے داخل ہے؟ یہ غیر اللہ کے لیے داخل نہیں، بلکہ یہ بھی اللہ کے حکم کی تعمیل کرنی ہے۔ جب مہمان آئے تو انبیاء علیہم السلام بچھڑا ذبح کیے، بھون کر مہمانوں کی خدمت میں پیش کیا، ابراہیم علیہ السلام نے، مہمان کی تکریم کرنا اللہ کا حکم ہے، آخرت کے دن پر ایمان سے اسے جوڑا گیا۔ عقیقے میں بچے کے لیے ذبح نہیں کیا جاتا، بچے کی جانب سے اللہ کے لیے ذبح کیا جاتا ہے، تو الفاظ احتیاط سے استعمال کرنے چاہیے، تو یہاں پر غلط فہمی نہیں ہونی چاہیے، لوگ ایسی کچھ باتیں کر کے غیر اللہ کے لیے جانور ذبح کرنے کا جواز نکالتے ہیں تو یہ بڑی بنیادی غلط فہمی ہے۔ جانور ذبح کرنا تو یہ بہت بڑا کام ہے، شرک ہے، شرک اکبر ہے۔ اگر کوئی معمولی سی مخلوق بھی، کوئی معمولی سی چیز بھی غیر اللہ کے لیے نذرانے کے طور پر، چڑھاوے کے طور پر پیش کیا جائے، تو سلمان فارسی رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ مکھی پیش کرنے کی وجہ سے بھی آدمی جہنم رسید ہو گیا۔ دخل النار رجل فی ذباب، محض ایک مکھی کی وجہ سے، جب دل سے کراہت ختم ہو گئی، اختیار کے ساتھ جب وہ کام کرے گا تو وہ آدمی جہنم رسید ہو جائے گا۔ بالخصوص قبر کے پاس جانور ذبح کرنے سے منع کیا گیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا عقر فی الاسلام، اسلام میں کوئی عقر نہیں، عین قاف را۔ عقر کسے کہتے ہیں؟ قدیم زمانے میں لوگ، یہ حدیث سنن ابی داؤد کی ہے، محدثین نے یہ بات بیان کی کہ جانور کو قبر کے پاس ذبح کرتے تھے تو اسلام نے منع کیا اور اس کے لیے یہ الفاظ استعمال کیے۔ اگلا نقطہ ہے بزرگوں کے آثار سے تبرک حاصل کرنا بھی اہل جاہلیت کی خو تھی، یعنی عادت تھی۔ جیسے دار الندوہ زمان جاہلیت میں ایک مقام تھا، دار الندوہ کہلاتا، دار گھر کو کہتے ہیں، الندوہ محفل کو کہتے ہیں، لوگ جمع ہوتے تھے وہاں پر، اور اس کے منتظمین حکیم ابن حزام جو دار الندوہ کے منتظمین میں سے تھا، ایک دفعہ ان سے کہا گیا بعت
مکرمت قریش، یہاں پر آپ اصلاح کیجئے، اس میں ہے باعث، باعث ہے، سا ہے، وہ تا ہے. دیکھیں ترجمہ کرنے میں اور دوسری زبان میں پڑھنے میں کتنی بڑی غلط فہمی ہو جاتی ہے. باعث کہتے ہیں بھیجنے کو، جبکہ جو الفاظ ہے اصل کتاب میں بعتا، آپ نے سودا کیا، آپ نے فروخت کیا، بیع کیا، آپ نے معاملہ داری کی. مکرمت قریش، یعنی قریش جو قبیلہ تھا، بہت بڑا سردار قبیلہ، دار الندوہ اس کے لیے ایک شرف کا مقام تھا. حکیم ابن حزام نے جب سودا کیا، اس کو بیچ دیا، تو لوگ طنز کرتے ہوئے کہنے لگے کہ قریش کی جو ناک تھی، قریش کی جو شان تھی، آپ نے اس کا سودا کر دیا. حکیم ابن حزام نے کہا، جواب دیا کہ ذہب المکارم الا التقوی، کہ اللہ کا خوف، اس کا تقوی، اس کا ڈر، یہی بڑے شرف کی بات ہے. اس کے علاوہ جو بھی ہمارے ذہنوں میں خود ساختہ تکریم کی چیزیں تھیں، وہ سب ختم ہو گئی. باعث یہاں پر غلطی ہوئی، اور پھر ترجمہ بھی غلطی کے حساب سے کیا گیا. لوگوں نے قریش کے معزز و شریف شخص کو بھیجا، تو یہ بڑی سنگین غلطی ہے. جب محقق سمجھے جانے والے یا صحیح العقیدہ افراد سے اتنی بڑی چوک ہو سکتی ہے، تو جن افراد کے پاس تحقیق نہیں ہوتی یا جو صحیح العقیدہ نہیں ہوتے، تو ان کی کتابوں یا ان کے تراجم پر اعتبار کرنا اور زیادہ مشکل کام ہو جائے گا. اس سے بتانا یہ مقصود ہے کہ مشرکین نے دار الندوہ کو، جو ان کے ذہنوں میں، ان کی نظروں میں، ان کے اکابر، ان کے بزرگوں کا ایک مقام سمجھا جاتا تھا، اور اس سے وہ تبرک حاصل کیا کرتے تھے، وہاں پر بیٹھنے کو باعث اجر سمجھتے تھے. جب معاملہ داری کی، تو اس طرح سے ان کے درمیان گفتگو ہوئی. حکیم ابن حزام نے نصیحت کی کہ یہ کام درست نہیں تھے، اللہ کا تقوی اختیار کرنا چاہیے. عز و شرف کی بات ان چیزوں میں نہیں، بلکہ عملی چیزوں میں ہیں. اگلے نکات، چار نکات ہیں. خاندانی شرافت پر فخر کرنا، یعنی جو خاندان قبیلہ ہے، حسب نسب ہے، اس پر فخر کرنا. نسب اور رشتوں میں عیب لگانا، یعنی اپنے خاندان پر فخر کرنا اور دوسروں کے خاندان پر طعنہ دینا، عیب جوئی کرنا. تیسرا کام، ستاروں کی مختلف منزلوں سے بارش برسنے کا عقیدہ رکھنا، یعنی بارش کو اللہ سے نہیں جوڑنا، بلکہ یہ سمجھنا کہ بارش ان ستاروں کی تاثیر کی وجہ سے ہوتی ہے. اور پھر چوتھا کام، نوحہ اور بیان کرنا. بیان کرنا کہتے ہیں مردے کی خوبیاں بیان کر کے رونے کو، نوحہ کرنا. یہ چار ایسے کام ہیں. صحیح مسلم کی روایت کے مطابق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اربع فی امتی، چار ایسی خصلتیں، عادتیں میری امت میں ہیں. اربع فی امتی من امر الجاہلیہ، اسلام سے اس کا تعلق نہیں، اسلام سے قبل جب بے دینی تھی، دین بیزاری تھی، توحید نہیں تھی، زمانے جاہلیت کے کاموں میں سے ہے. اور یہ لوگ خاندانی شرافت پر، اپنے آبا و اجداد کے کارناموں پر، اپنے حسب نسب پر زیادہ فخر کرتے، اشعار اس پر کہتے، قصیدے اس پر کہتے، اور ان کا مشغلہ یہی تھا، یعنی عمل، خدمات، کارنامے، یہ ساری چیزیں اہمیت کی نہیں ہوتی، بلکہ محض اپنے نسب کو اہمیت دیا کرتے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ایک موقع پر فرمایا، فَإِذَا قَضَيْتُم مَنَاسِكَكُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ أَوْ أَشَدَّ ذِكْرًا، كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ. اللہ نے بتایا کہ جس طرح تم اپنے باپ دادا کا
تذکرہ کرتے ہو، ان کی خوبیاں، ان کی تعریفیں بیان کرتے ہو، فذکر اللہ، اللہ کا بھی تم اسی طرح سے ذکر کرو، او اشد ذکرا، اللہ تبارک و تعالی رب العالمین ہے تو لہذا اللہ کا ذکر اس سے زیادہ کرنا چاہیے، کذکرکم آباءکم، چونکہ یہ مشغلہ ان کا بن چکا تھا، اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے مثال دیتے ہوئے ہدایت جاری فرمائی. نسب اور رشتوں میں عیب لگانا، اپنی تعریف کرنا، دوسروں پر کیچڑ اچھالنا، یہ بالکل مناسب بات نہیں. اللہ نے انسانیت سے خطاب کیا، یا ایوہ الناس انا خلقناکم من ذکر و انثا وجعلناکم شعوبا و قبائلا، ایک مرد اور ایک عورت سے، آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام سے ہم نے تمہیں پیدا کیا، پیدا کرنے کے بعد تمہیں بڑے بڑے خاندانوں میں، چھوٹے چھوٹے کنبوں میں، قبیلوں میں ہم نے تمہیں اس لیے رکھا، لتعارفوا، فخر کرنے کے لیے نہیں، بھید بھاؤ رکھنے کے لیے نہیں، عصبیت برتنے کے لیے نہیں، محض لتعارفوا، تاکہ آپس میں ایک دوسرے کو جانو، پہچانو، صلہ رحمی کرو، رشتوں کو جوڑو، خوشی غم میں شریک رہو، لتعارفوا، اس مقصد کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیدا فرمایا ہے. اگر کوئی آدمی اعلیٰ خاندان کا، اونچے خاندان کا اپنے آپ کو سمجھتا ہے لیکن کردار اس کے مخالف ہے، عمل کرنے میں وہ پیچھے ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من بطأ به عمله، جسے جس کا عمل پیچھے کر دے، جسے اس کا عمل پیچھے کر دے، لم یسرع به نسبه، اسے محض اس کا نسب اللہ کے یہاں آگے بڑھانے والا نہیں، محض اونچے گھرانے کا رہنے کی وجہ سے اللہ کے یہاں مقام و مرتبہ اس کا اونچا نہیں ہو سکتا. ساری مخلوق میں افضل ترین نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے. انا سید ولد آدم، یہ بات بتائی، عقیدہ رکھنے کے لیے، علم حاصل ہونے کے لیے یہ بات بتائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، ولد آدم، آدم علیہ السلام، ساری انسانیت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم افضل ترین شخصیت ہے، لیکن فوراً اسی حدیث میں فرمایا ولا فخر، لیکن میں فخر نہیں کرتا ہوں، اور کوئی فخر نہیں کرنی چاہیے، کرنا چاہیے، ہر طرح کے فخر کی نفی کر دی، ولا فخر، نہ میری جانب سے ہو، نہ میرے بعد ہو، نہ افراد خاندان کی طرف سے ہو، یہ فخر کی بات ہی. اللہ نے ایک مقام عطا کیا، جب مقام عطا کیا جاتا ہے تو انسان کو اسی قدر تواضع اختیار کرنا چاہیے. ستاروں کی مختلف منزلوں سے بارش برسنے کا عقیدہ رکھنا، مومن کو چاہیے کہ یہ عقیدہ رکھے کہ ہر طرح سے اللہ رزاق ہے، یہ بھی رزق کی ایک شکل ہے، اور رزاقیت میں نوازنا ہے، مطلقاً عطا کرنا. لوگ سمجھتے ہیں جب اللہ کا نام رازق ہو یا رزاق ہو یا خیر الرازقین ہو تو صرف آب و دانا، کھانا پانی، یہ دینے والا ہے. رزق ہماری زبان میں محدود ہے، لیکن شریعت کی زبان میں، عربی لغت میں، جو بھی دین، جو بھی نوازش، جو بھی نعمت ہمارے پاس ہے، یہ ساری چیزیں رزق میں داخل ہے. اللہ رزاق ہے تو صرف روزی فراہم کرنے والا نہیں، بلکہ اولاد دینے والا، صحت و عافیت عطا کرنے والا، مال و دولت دینے والا، صلاحیتوں سے نوازنے والا، جو بھی دین، جو بھی عطا، جو بھی نوازش ہمارے پاس ہے، یہ ساری چیزیں اللہ کی رزاقیت کا ایک مظہر ہے. تو انسان کو چاہیے کہ یہ عقیدہ رکھے کہ بارش یا کوئی بھی نعمت کسی ستارے سیارے کی وجہ سے نہیں. لوگ کہتے ہیں ستارہ گردش میں ہے، ستارے تو گردش میں ہی رہتے ہیں. سب سے پہلے یہ کیسے ثابت کیا جائے گا کہ کوئی ستارہ ہو اور وہ گردش میں نہ ہو؟ اور پھر
ये कैसे तकसीम होगी कि फ़लाँ सितारा इनका है, फ़लाँ सितारा इनका है, किसने तकसीम की मिल्कियत, किसने इख्तियारात दिए। लिहाजा कम इल्मी की वजह से लोगों की नफ्सियात के साथ लोग खेलते रहते हैं और बेबुनियाद बातें करते रहते हैं। बारिश किसी वजह से नहीं होती, बल्कि महज देने वाला बरसाने वाला अल्लाह है। हुवल्लज़ी युनज़्ज़िलुल ग़ैस, हुवल्लज़ी, अल्लाह ने ताकीद के अल्फाज इस्तेमाल किए, वही है जो बारिश बरसाता है। और दीगर मकामात पर अल्लाह ने ये फरमाया कि हमने आसमान से मुबारक पानी बरसाया, وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً مُبَارَكًا। तो ये काम महज अल्लाह का इख्तियार है, अल्लाह का मकाम है, दूसरों से नहीं जुड़ना चाहिए। अगर कोई जुड़ेगा तो इस्लाम में रहने के बावजूद, इस्लाम से पहले के ज़माने जाहिलियत के जो अफराद थे, दोनों के दरमियान कोई नुमाया फ़र्क बाकी नहीं रह जाएगा। नौहा और बैन करना, यानी मरने के बाद बशरी तकाजे से तकलीफ़ हो तो उसका इजहार करने में शरीयत मना नहीं करती। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लख्ते जिगर का जब इंतकाल हुआ, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आँख से आंसू जारी थे। ये बशरी तकाजा है, जो चीज़ें बे इख्तियार हैं शरीयत उन पर गिरफ्त नहीं करती। गिरफ्त उस वक्त होती है जो इख्तियार में हो और इख्तियार में रहते हुए शरीयत की ख़िलाफ़ वर्जी की जाती है। यानी इस मौके पर ये कहते हुए रोना या कुछ ऐसे अल्फाज अदा करते हुए रोना जो तकदीर से टकराने वाले हों, अल्लाह पर तवक्कुल से टकराने वाले हों, या फिर ऐसे कुछ अल्फाज अदा कर देना जो काम अल्लाह करने वाला है वो काम मैयत के साथ जोड़ते हुए कहना, रिस्क के मुआमलात वगैरह बहुत सारी चीज़ें, तो इस अंदाज़ से आवाज़ के साथ रोना ये नौहा कहलाता है। अल्लाह को नाराज़ करने वाले अल्फाज अदा करते हुए तकदीर से टकराने वाले, तकदीर पर एतराज़ वाले अल्फाज, अल्लाह पर तवक्कुल से टकराने वाले अल्फाज अदा करते हुए अगर कोई रोएंगे तो ये, अगर कोई रोएगा तो ये नौहा करने में दाखिल होगा। सही मुस्लिम की रिवायत के मुताबिक चूँकि आमतौर पर नौहा औरतों की जानिब से होता है, इसीलिए हदीस में खातून का जिक्र किया गया। النائحة إذا لم تتب قبل موتها, नौहा करने वाली खातून अगर अपनी मौत से पहले तौबा न कर ले तो क़्यामत के दिन उसका हशर संगीन शक्ल में होगा। तारकोल का लिबास जिस्म पर पहनाया जाएगा, जिसकी वजह से उसका जिस्म तकलीफ़ को, सज़ाओं को महसूस करेगा। अगला नुक्ता है अपने नसब पर फ़ख्र करना। मुशरिकीन की बहुत बड़ी फजीलत थी, उनकी नज़र में यह फजीलत की बात थी कि अपने आप पर, वो ख़ानदान कबीले पर, आबा व अजदाद पर फ़ख्र किया करते थे। क़ुरान करीम में कई मकामात पर इसकी तरदीद की गई है, यानी अल्लाह ने मकसद बताया कि इंसान को क्यों वजूद बख्शा गया, ख़ानदान कबीले अल्लाह ने क्यों रखे, मकसद वजूद क्या है, ज़िंदगी का महवर और दायरे कार क्या होना चाहिए, अल्लाह की तौहीद, अल्लाह की इबादत वग़ैरह सारे मकासिद अल्लाह तबारक व तआला ने बयान फरमाए। सही बात पर फ़ख्र करना भी मुशरिकीन अपनी बहुत बड़ी फजीलत ख्याल करते थे। अरबी में है हक का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ, अरबी में हक का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ, यानी कुछ अच्छे काम वो क्या करते लेकिन उन कामों में इखलासुलिल्लाहियत नहीं होती, अक्सर काम उनके गलत होते। हज वग़ैरह के मौके पर काबतुल्लाह की खिदमत करना, हुज्जाज की खिदमत करना, ज़ियाफ़त करना वग़ैरह कुछ खूबियाँ थीं उनके पास, लेकिन उन पर भी वो गुरूर किया करते, फ़ख्र किया करते, रियाकारी के शिकार हो जाते, खुदनुमाई के शिकार हो जाते। लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला ने किसी भी एतबार से फ़ख्र करने को मना करार दिया।
بلکہ انبیاء علیہ السلام جن سے اللہ نے بڑے عظیم کارنامے لیے ہیں، جیسے ابراہیم علیہ السلام ہیں، اسماعیل علیہ السلام ہیں، جب یہ لوگ کعبۃ اللہ کی تعمیر کر رہے تھے، اللہ کے گھر کو بنا رہے تھے کعبۃ اللہ، یہ بہت بڑے اعزاز کی بات ہے، اللہ نے ان انبیاء سے یہ خدمت لی، تو انہوں نے خیر کے کام کو انجام دینے کے دوران یا فارغ ہونے کے بعد یہ اللہ سے دعا کی، ربنا تقبل منا، کوئی بڑی بات نہیں کی، ریاکاری نہیں، فخر کی بات نہیں، بلکہ اللہ سے قبولیت کی دعا اور التجا کی، ربنا تقبل منا۔ لہذا انبیاء علیہ السلام کی زندگانیوں سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں سب سے پہلے نیک اعمال کی اللہ سے توفیق مانگنی چاہیے، جیسا کہ ابراہیم علیہ السلام دعا کرتے، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، اے اللہ تو مجھے میری نسل کو نماز قائم کرنے والا بنا، عملی کوشش بھی کیا کرتے اور اس کے ساتھ اللہ سے دعائیں بھی کیا کرتے، تو نیک اعمال کی توفیق اللہ سے مانگنی چاہیے، اور جب اللہ توفیق دے تو عاجزی اور انکسار کے ساتھ اللہ سے یہ دعا کرنی چاہیے، ربنا تقبل منا۔ مشرکین کا سب سے اہم اور ضروری کام اپنے فرقے کے فرد سے تعصب اور اس کی ہر حالت میں مدد کرنا، خواہ وہ ظالم ہو یا مظلوم، رب کریم نے اس کی سخت مذمت کی ہے۔ انصاف سے کام نہیں لیا جاتا، حقیقت پسندی سے کام نہیں لیا جاتا، بلکہ محبت میں، رشتہ داری میں اندھے ہو جاتے اور حق اور باطل کی تمیز کیے بغیر مدد کیا کرتے اور اوروں سے الجھ جاتے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے قرآن میں البغی سے تعبیر کیا، یعنی ظلم اور زیادتی کرنا، البغی، اور بتایا کہ اللہ نے اسے حرام قرار دیا ہے، قل انما حرم ربی الفواحش ما ظاہر منها وما بطن والاثم والبغی، بڑے بڑے گناہوں کے ساتھ اللہ نے ذکر کیا، عمومی طور پر والاثم گناہوں کا اللہ نے ذکر کیا، اور اس کے بعد فرمایا والبغی اور زیادتی کرنا، زیادتی کرنا بھی اثم میں داخل ہے، لیکن علیحدہ ذکر کرنا اہمیت دینے کی قبیل سے ہے، اس اعتبار سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑی مذمت کے ساتھ اس کی حرمت بیان فرمائی ہے۔ ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربى، اللہ نے ان کاموں کا حکم دیا، عدل و انصاف کرنے کا، حسن سلوک کرنے کا، اور وینہا عن الفحشاء والمنکر والبغی، فحش کاموں سے، گناہوں سے، منکرات کا اللہ نے ذکر کیا، اور پھر اس میں بھی اہتمام کے ساتھ ظلم اور زیادتی، بغی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سے منع کیا۔ قرآن کی تعلیمات سے ہمیں یہ ہدایات ملتی ہیں کہ زبان کھولیں تو عدل و انصاف کے لیے، ظلم اور زیادتی نہیں، افراط و تفریط نہیں، غلو نہیں، اور نہ ہی حق تلفی، بلکہ اذا قلتم فعدلوا، اگر تم کچھ کہہ رہے ہو، اللہ نے تمہیں حکم بنایا، فیصلہ کرنے کا اللہ نے تمہیں اختیار دیا، فعدلوا، تو غیر جانبدارانہ گفتگو کرنی چاہیے، عدل سے کام لینا چاہیے۔ ہر مسلمان اس بات کا پابند ہے، کوئی بھی مسلکی بنا پر الزام تراشی نہیں ہونی چاہیے، کسی بھی مقام پر، ہر جگہ مسلمان اس بات کا پابند ہے کہ عدل و انصاف سے کام لیا جائے۔ لا يجرمنكم شنآن قوم على الا تعدلوا، اگر کسی قوم کے ساتھ، کچھ افراد کے ساتھ
دشمنی ہے، کچھ مسائل ہیں، مشکلات ہیں، عداوتیں، کدورتیں، نفرتیں ہیں، خصومتیں ہیں، تب بھی کسی قوم کی دشمنی تمہیں ان کے ساتھ نا انصافی کرنے پر نہ ابھارے، دشمنی ہو ولو علی انفسکم، اگر کچھ فیصلے ہمارے خلاف بھی ہو رہے ہیں، علی انفسکم خلاف بھی ہو رہے ہیں، تب بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط، انصاف پسندی سے کام کرنا یہ اسلام کی ایک نمایاں صفت اور خصوصیت ہے. ظالم ہو یا مظلوم، مدد کرنا اندھے ہو کر، یہ زمانے جاہلیت کا کام تھا، لیکن اسلام نے بھی کہا کہ اپنے بھائی کی تم مدد کرو چاہے ظالم ہو یا مظلوم. الفاظ وہی ہے، انداز مختلف ہے، سوچنے کا انداز بدلا. مظلوم کی مدد صحابہ نے کہا معلوم ہے، لیکن ظالم کی مدد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ظلم کرنے سے اسے بچاؤ، یہ ظالم کی مدد ہوگی تمہاری جانب سے، یعنی اس کے ظلم میں، اس کے ظلم کرنے میں تم ایک حصہ نہ بنو، ہاتھ نہ بٹاؤ ظلم کرنے میں. ظالم کی مدد کرنے میں یہ بات داخل ہے کہ اگر آپ صاحب اختیار ہیں، گھر کے بڑے ہیں، محلے میں زی اثر ہیں، تو ایسی صورت میں ظالم کو ظلم کرنے سے روکو، یہ بھی اپنے بھائی کی مدد کرنے میں داخل ہے. یہاں عربی کتاب میں اور ایک مسئلہ ہے جو ذکر نہیں کیا گیا، اخذ البریء بجریمت غیره، یعنی غلطی کوئی اور کرتا اور سزا کسی اور کو دی جاتی. اس کتاب میں یہ نقطہ فوت ہو گیا، زمانے جاہلیت کے کاموں میں سے یہ ایک کام تھا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے منع کیا اور بے قصور افراد پر زیادتی کرنے سے روکا اور کہا کہ لا تزر وازرۃ وزر اخرى، کوئی بھی جان کسی دوسری جان کا بوجھ نہیں اٹھائے گی، ہر انسان کو اپنے عمل کے مطابق جزا اور سزا ملے گی، اپنے عمل کے مطابق بدلہ اور صلہ ملے گا. اگلا نقطہ ہے، کسی کے نسب میں عیب نکالنا بھی زمانے جاہلیت کا طریقہ ہے، یعنی زمانے جاہلیت کی چھوڑی ہوئی عادتوں میں سے ہے، زمانے جاہلیت کے باقی ماندہ جراثیم میں سے ہے. ایک دفعہ کا واقعہ ہے کہ ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ نے کسی شخص کی والدہ کے بارے میں یہ کہا تھا، یبن سودا، الف چھوٹ گیا، آپ الف کا اضافہ کریں، یا کے بعد میں با سے پہلے الف کا اضافہ کریں حمزے کا، یبن سودا، اے کالی ماں کے بیٹے. یعنی ابو ذر رضی اللہ عنہ نے کسی کو آر دلائی اور والدہ کا ذکر کیا، والدہ کے رنگ کا ذکر کیا. یہ سن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غضبناک ہوئے اور فرمانے لگے، اعیرته بامه، کیا تم نے سامنے والے کو نیچا دکھانے کے لیے، عار دلانے کے لیے، شرمندہ کرنے کے لیے ان کی والدہ کی بے حرمتی کی؟ بامه، پھر فرمایا، انک امرؤ، اے ابو ذر، تم ایسے فرد ہو، ایسے انسان ہو، فی کا جاہلیہ، جس میں زمانے جاہلیت کی کچھ چیزیں باقی رہ گئی ہیں. اس سے پتہ چلتا ہے کہ اصلاح کرنے کے لیے مومن مومن کا آئینہ ہوتا ہے، اگر کوئی اشاروں کی زبان سمجھے تو اچھی بات ہے، ورنہ بسا اوقات آئینہ دار بننا پڑتا ہے اور حقیقت پسندی کے ساتھ مناسب الفاظ استعمال کرنے پڑتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منہ پر کبھی سراہتے، خوبی کو بیان کرتے. مبالغہ کرنا منع ہے، مبالغہ کرنا منع ہے تعریف میں، لیکن اگر کوئی خوبی ہو تو اسے سراہنے کی اجازت ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسا اوقات صحابہ اکرام سے کہا کہ آپ میں دو ایسی خصلتیں ہیں جنہیں، جو اللہ کو بڑی پسند ہے، تعریف کی، الحلم والأناة، صبر کا مادہ، ضبط کرنے کا مادہ، دور اندیشی سے کام لینا،
عاقبت اندیشی سے، فراست سے، بصیرت سے کہ کس کام کا کیا انجام ہو سکتا ہے، اس اقدام کا کیا نتیجہ ہو سکتا ہے، بے صبری سے بچنا، عجلت سے بچنا، صبر و ضبط سے کام لینا، اور پھر اسی طرح دور اندیشی سے کام لینا، یہ دو خوبیاں تمہارے اندر ہیں اور اللہ ان دو خوبیوں کو پسند فرماتا ہے۔ تو براہ راست جن میں خوبی ہو خامی ہو، اصلاح کی نیت سے، تربیت کی نیت سے، جتنی ہے اتنی مقدار میں انصاف پسندی کے ساتھ یہ چیزیں بیان کی جا سکتی ہیں، یہ دین و ایمان کی حفاظت کا ایک بہترین ذریعہ ہے۔ اگلا نقطہ بتایا گیا، بیت اللہ شریف کی تولیت پر فخر کرنا، یعنی متولی ہونے پر، خدمت کرنے پر فخر کرنا مشرکین کی عادت تھی۔ اللہ تعالیٰ بئی الفاظ، یعنی ان الفاظ کے ذریعے ان کی مذمت کرتا ہے، مستکبرین بھی، مستکبر کہتے ہیں تکبر کرنے والے کو، مستکبرین بھی، یہ لوگ تکبر کر رہے ہیں اس وجہ سے، یہاں ترجمے میں سرکشی کرتے ہوئے، سرکشی کرتے ہوئے ترجمہ مناسب نہیں، مستکبرین بھی، اتراتے ہوئے، گھمنڈ کرتے ہوئے، تکبر کرتے ہوئے، کس بات پر بھی، اس کی وجہ سے، یعنی وہ کون سا کام ہے جس کی جانب اشارہ کیا گیا، بولایت البیت، کعبۃ اللہ کی خدمت گزاری پر انہیں ناز تھا، صرف ناز نہیں بلکہ یہ تکبر کیا کرتے تھے۔ سامراً تہجرون، یعنی وہ بےہدہ باتیں کرتے ہوئے اخلاق سے دور ہو جایا کرتے تھے۔ اگلا نقطہ ہے، انبیاء کرام علیہم السلام کی اولاد ہونے پر فخر کرنا، یعنی یہود و نصارہ اپنے آپ کو انبیاء کی اولاد کہتے، بلکہ ہم نے گزشتہ نکات میں یہ بات پڑھی کہ وہ لوگ اپنے آپ کو اللہ کی اولاد کہتے، نحن ابناء اللہ واحباؤہ، اللہ کی اولاد اور اللہ کے چہیتے قرار دیتے، اور اس زعم باطل پر رب کریم ان کو یوں متنبہ فرماتا ہے، تلک امۃ قد خلت، تمہارے باپ دادا انبیاء اور اولیاء یہ ایسی قوم ہے جو گزر چکی، لہا ما کسبت، انہوں نے جو خیر کے کام انجام دیے ان کا فائدہ انہیں ہونے والا ہے، لیکن تمہارے ساتھ تمہارے اپنے اعمال آنے والے ہیں، لہذا یہ کام فخر کا کام نہیں۔ قیامت کی منظر کشی اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں کی، لوگ جو باپ دادا، بھائی بہن، خاندان، قبیلہ، حسب نسب، ان چیزوں پر اتراتے ہیں اور پھر دنیا میں انصاف پسندی کے بغیر جان چھڑکتے ہیں، ظالم بن جاتے ہیں، رشتہ ناتوں کی وجہ سے، تعلقات کی وجہ سے، دوستی کی وجہ سے، یوم یفر المرء من اخیہ، قیامت کا دن ایسا ہوگا کہ بھائی بھائی سے راہ فرار اختیار کرے گا، وامہ وابیہ، خیر بھائی کو کوئی بھائی اہمیت نہ دے، لیکن ماں باپ کے لیے بڑے جانثار ثابت ہوتے ہیں، لیکن قیامت میں نفسی نفسی کا عالم ہوگا، انسان خود غرض بن جائے گا اور پھر ماں باپ کو بھی نظر انداز کر دے گا، وصاحبتہ وبنیہ، انسان کبھی بیوی بچوں کے لیے ماں باپ سے بھی کٹ جاتا ہے، لیکن اللہ نے کہا کہ قیامت کے دن ترتیب بیان کی اللہ نے رشتوں کی، بڑے حکیمانہ انداز سے، غور طلب یہ نکات ہے، یہ سارے رشتے ناتے، تجارت، ملازمت، یہ ساری چیزوں سے انسان وہاں پر دامن چھڑا لے گا اور راہ فرار اختیار کرنے کی کوشش کرے گا، لہٰذا ان رشتوں کا غلط استعمال نہیں کرنا چاہیے اور نہ ہی ان رشتوں پر فخر کرنا چاہیے۔ اگر کوئی رشتے ناتوں کی وجہ سے اللہ کے یہاں محبوب اور مقرب ہو سکتا تھا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے افراد خاندان ہیں، اہل بیت ہیں، لیکن صحیح بخاری، صحیح مسلم میں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت کے مطابق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اہل بیت کو جمع کرتے ہیں، چچا زاد بھائیوں کو،
جو خونی رشتے کے افراد تھے، رشتے دار تھے، انہیں جمع کرتے ہیں، اپنی اولاد کو، لخت جگر کو، فاطمہ رضی اللہ عنہا کو جمع کرتے ہیں اور کہتے ہیں دنیا میں تم مجھ سے جو مانگنا ہو مانگ لو، سلینی ما شئتی من مالی، اگر میرے پاس کچھ مال ہوگا تو میں تمہیں دے دوں گا، لیکن قیامت کے دن نام بنام رشتہ داروں کا نام لیا، مرد کے نام لیے، عورتوں کے نام لیے، بیٹی کا نام لیا اور کہا لا اغنی عنکی من اللہ شیئا، قیامت کے دن اللہ کے بالمقابل میں کچھ بھی، شیئن نکرہ استعمال کیا، کچھ بھی تمہارے کام آنے والا نہیں، یعنی نبی سے رشتہ قیامت کے دن اللہ کے بالمقابل کچھ فائدہ نہیں پہنچائے گا، بے ایمانی اور بے عملی اور بد عملی کی وجہ سے، ورنہ مومن ہو اور اہل بیت میں سے ہو اور تقوی شعار ہو تو یقیناً خلفائے راشدین ان کا احترام کیا کرتے تھے، اپنے قرابت داروں سے زیادہ انہیں اہمیت دیا کرتے تھے، بشرطے کہ وہ واقعتاً اہل بیت ہوں، آج نام کے اہل بیت ہیں، کوئی شجرہ ان کے پاس نہیں ہوتا، کوئی ثبوت نہیں ہوتا، لیکن اس کے باوجود ان کے ساتھ عقیدت مندی کے ساتھ لوگ پیش آتے ہیں اور محض ایک گمان کی بنا پر انہیں مقام دیا جاتا ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے قریبی قرابت داروں کو نصیحت کی، رشتہ داروں کو نصیحت کی اور اسلام کی حقانیت سے آگاہ کیا، بتایا کہ ایمان اور تقویٰ ہی، عمل ہی اللہ کے یہاں کام آئے گا، ادخل الجنة بما کنتم تعملون، جنت مستحق، جنت کے مستحق ہوں گے، جنت کی بشارت مل رہی ہے، بما کنتم تعملون، حسب نسب کی وجہ سے نہیں بلکہ دنیا میں جو نیک اعمال کیے گئے ہیں ان کی بنا پر۔ اگلا نقطہ صاحب کتاب نے بیان کیا کہ صنعت و حرفت پر فخر کرنا، یعنی اگر کوئی تاجر ہے اور کسی کا ملازم نہیں، آزادانہ تاجر ہے، تو وہ اپنی تجارت پر فخر کرتا، خاص طور پہ مکے کے لوگ تاجر تھے، تجارت پیشہ تھے، مدینے کے لوگ زراعت پیشہ تھے، انصار زراعت پیشہ تھے، کھیتی باڑی ان کا مشغلہ تھا، اور جو مکے کے لوگ ہیں، مکہ ام القرا تھا، کعبۃ اللہ کی وجہ سے اسے قدیم زمانے سے ایک مقام حاصل تھا، دنیا جہاں کے لوگ وہاں پر عبادت اور تجارت، حج وغیرہ کی غرض سے آیا کرتے تھے، اسی لیے ان میں اور مکے کی جو سرزمین ہے زراعت کے مناسب نہیں تھی، پہاڑی علاقہ تھا، تو وہ لوگ تجارت میں بڑے ماہر تھے، تو اس اعتبار سے یہ لوگ اپنے آپ کو دنیاوی اعتبار سے بھی، اپنے آپ کو خاندان قبیلے کے اعتبار سے، باپ دادا کے اعتبار سے، یعنی ہر ناحیے سے گھمنڈی ثابت ہوتے، اسی لیے انبیاء علیہ السلام کی تعلیمات کو قبول کرنے میں انہیں دقت پیش آئی، کیونکہ انہوں نے غرور اور تکبر کے ایسے معیار بنا لیے جو معیار اللہ کا نہیں، انبیاء کا نہیں۔ جیسے دو اہم تجارتی سفر کرنے والوں نے کھیتی باڑی کرنے والوں پر اپنی برتری کا اظہار کیا، دو اہم تجارتی سفر، یعنی اہل مکہ سردی کے موسم میں یمن کی جانب سفر کیا کرتے اور گرما میں ملک شام کی جانب سفر کیا کرتے، سورہ قریش میں اللہ نے رحلت الشتاء والصیف، دو سفروں کی جانب اشارہ کیا، تو یہ لوگ سفر کرتے اور اپنے آپ کو دنیاوی اعتبار سے، مال و دولت اور ثروت کے اعتبار سے بہتر اور برتر سمجھتے، جو ملازم ہیں، جو غیر تاجر ہیں، انہیں معاشرے میں دوسرے درجے کا مقام دیا جاتا۔ تو بتانا یہ مقصود ہے کہ اللہ کے پاس ایمان اور تقوی کا معیار ہے، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، مال و دولت کا نہیں، تجارت و ملازمت کا نہیں، حسب و نسب کا نہیں، علم کا نہیں، بلکہ محض عمل کا، تقوی اور پرہیزگاری کا معیار ہے اللہ کے یہاں مقام و مرتبہ حاصل کرنے کے لیے۔ اگر کوئی انسان، کوئی مسلمان کسی دوسرے مسلمان کو گری ہوئی نظروں سے دیکھ رہا ہے، معاشی اعتبار سے وہ کمزور ہو،
یا پھر اس کا کوئی نمایاں خاندان قبیلہ نہ ہو، مسلمان ہے، کلمہ گو مومن ہے، لیکن اس کے باوجود حقارت کی نظروں سے دیکھ رہا ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ گنہگار ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے، کفا بالمرء اثمن، گنہگار ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے، ان یحتقر اخاہ المسلم، اپنے کسی مسلمان بھائی کو گری ہوئی نظروں سے دیکھے، چاہے نگاہیں ایسی استعمال کرے یا الفاظ ایسے استعمال کرے یا سلوک سے اظہار کرے، حقیر جاننا، قرار دینا، سمجھنا، یہ انسان کی آخرت کو، اس کی عاقبت کو برباد کرنے والا، دنیا کی نظر میں یا اپنے آپ کو وہ پارسا سمجھے، لیکن ایسا گھمنڈ جب آ جائے گا تو اللہ کی نظر میں، شریعت کی نظر میں وہ پرہیزگار نہیں بلکہ گنہگار ہے۔ اگلا نقطہ یہ بتایا گیا، دنیا اور اس کی زیب و زینت کی عظمت، یعنی دنیا کی چمک دمک، دنیا کی ظاہری خوبیاں، روشنی وغیرہ مشرکین کے دلوں پر چھا گئی تھی، دنیا ہی کو وہ سب کچھ سمجھے تھے، جیسا کہ حدیث میں ہے کہ دنیا کافر کے لیے جنت ہے، اب اس کو دوسری جنت کی امید نہیں، وہ دنیا کو امتحان گاہ نہیں سمجھتا ہے، عمل کا مقام نہیں سمجھتا ہے، بلکہ دنیا ہی کو جنت سمجھ لیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کا قول یوں نقل فرمایا، وقالوا لولا نزل هذا القرآن، ان لوگوں نے کہا کہ یہ قرآن کیوں نازل نہیں کیا گیا، على رجل من القريتين عظيم، دو بستیوں میں سے، یعنی ایک بستی مکہ اور ایک بستی طائف، مکے میں ولید ابن مغیرہ کو یہ بڑا مانتے تھے، طائف میں عروہ بن مسعود کو، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن نازل ہوا، ان کے اپنے جو بڑے بڑے سردار تھے، ان کے جو بڑے بڑے رؤساء تھے، ان پر قرآن نازل نہیں ہوا، تو انہوں نے اللہ پر اعتراض کیا اور پھر دنیاوی مقام و مرتبہ رکھنے والے، دنیاوی اعتبار سے صاحب حیثیت افراد کو یہ سمجھا کہ قرآن نازل ہونے اور نبوت ملنے کے یہ لوگ مستحق تھے، جبکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابو طالب اور عبد المطلب ان جیسے سرداروں کے گھرانے سے ان کی نسبت تھی، قریش وغیرہ، اس کے باوجود انہوں نے اسے نظر انداز کیا، خاندانی مقام و مرتبے کو اور دینداری کو، صادق اور امین، بچپن سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سچے اور امانت دار کہلاتے تھے، یعنی اخلاق اور دین کو انہوں نے اہمیت نہیں دی، بلکہ جو وقت کے مالدار تھے انہیں اہمیت دی اور سمجھنے لگے کہ قرآن نازل ہونے کے، نبوت ملنے کے یہ لوگ زیادہ مستحق تھے۔ اگر ایسی سوچ کسی کی ہوگی تو یہ مومنانہ سوچ نہیں بلکہ زمان جاہلیت کی جاہلانہ سوچ ہے۔ واللہ تعالی اعلم، وصلی اللہ علی نبی وسلم۔ بسم اللہ، الحمدللہ، والصلاة والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ وصحبہ ومن والاہ، ثم اما بعد، ترتیب کے اعتبار سے ہمیں بلوغ المرام پڑھنی چاہیے، لیکن انشاءاللہ کتاب مسائل الجاہلیہ کا ہی ہم مطالعہ جاری رکھیں گے۔ صفحہ نمبر 30، اللہ تعالیٰ پر رعب ڈالنا بھی ان کی ایک بہت بڑی حماقت تھی، جسے سابقہ مسئلے میں بھی بیان کیا گیا، یعنی ان پر یہ بات لازم تھی کہ اللہ کے کلام کو تسلیم کرے، احکام کو تسلیم کرے، لیکن وہ لوگ اللہ پر اعتراض کرتے یہ کہتے ہوئے کہ قرآن فلاں پر کیوں نازل کیا گیا، فلاں پر کیوں نازل نہیں کیا گیا، اور اعتراض کرنے کی ایک شکل بھی یہ تھی کہ قرآن وقفے وقفے سے مختلف مرحلوں میں کیوں نازل کیا جا رہا ہے، لولا نزل علیہ القرآن جملة واحدة، ایک کتاب کی شکل میں ایک ہی دفعہ کیوں نازل نہیں کیا گیا، اس طرح کے نعوذ باللہ اللہ تبارک و تعالیٰ پر وہ اعتراض کیا کرتے تھے۔ اسی لیے اللہ نے اہل ایمان کو
پابند بنایا، یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ، اللہ اور اس کے رسول کے احکام کے آگے مت بڑھو، قرآن و حدیث کے آگے مت بڑھو، اللہ کی بات آ جائے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ثابت احادیث آ جائے، لا تقدموا، قیاس آرائی، اجتہاد وغیرہ کسی بھی چیز کی گنجائش نہیں، اعتراض تو ایمان سے خارج کرنے والی بات ہے۔ اگلا نقطہ ہے، فقراء اور مساکین کو حقیر سمجھنا مشرکین کی عام عادت تھی۔ ہم نے گزشتہ کتابوں میں یا نکات میں یہ بات پڑھی کہ ابتدا میں اسلام کو قبول کرنے والے معاشی اعتبار سے یا جسمانی اعتبار سے کمزور طبقہ تھا، اور وہ لوگ یہ سمجھتے تھے کہ حق ہوتا تو ہم پہلے قبول کرتے، لہٰذا ان لوگوں نے قبول کیا لہٰذا یہ حق نہیں ہو سکتا۔ جبکہ جو علم رکھنے والے نجاشی نے سوالات کیے کہ پہلے کس نے حق کو، پہلے کس نے تمہاری دعوت کو قبول کیا، یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی کون ہیں، اس نے سوالات کیے اور ابو سفیان رضی اللہ عنہ نے جوابات دیے، اس نے اندازہ لگا لیا کہ یہ حق کی پہچان ہے کہ پہلے کمزور طبقہ اسے ملتا ہے۔ ہمیشہ وہ لوگ کہتے اہؤلاء من اللہ علیہم من بیننا، ہم تمام کو نظر انداز کر کے کیا اللہ کا کرم صرف اسی پر ہوا، یا پھر کہتے انؤمن لك واتبعك الارذلون، اے نبی کیا ہم آپ پر ایمان لانے جبکہ تمہارے پیروکار ارذلون یعنی انتہائی رذیل ہیں، نعوذ باللہ، صحابہ کرام کو انصار اور مہاجرین، بلکہ اس وقت مہاجرین صحابہ کرام تھے، صحابہ کرام کو وہ لوگ نچلے الفاظ سے یاد کیا کرتے تھے، محض مالی طور پر وہ کمزور رہنے کی وجہ سے یا پھر جسمانی طور پر کمزور رہنے کی وجہ سے۔ اللہ نے فرمایا اپنے نبی کو تاکید کی، لا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجها، ان سرمایہ دار افراد پر محنت کرتے ہوئے یا ان کے اعتراضات سے بچنے کے لیے جو غریب طبقہ حاشیہ آپ کے ارد گرد ہے صحابہ کرام کا، جو اخلاص کے ساتھ صبح و شام اللہ کا ذکر کرتے ہیں، عبادت کرتے ہیں، لا تطرد، آپ انہیں اپنی محفل سے نہ نکالیں۔ اگلا نقطہ ہے، مشرکین عالم انبیاء کرام علیہم السلام کی اطاعت و فرما برداری کرنے والوں کو اخلاص سے تہی دامن اور دنیا دار ہونے کا طعنہ بھی دیا کرتے تھے، یعنی غیر مفلس قرار دیتے۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ ابتدا میں جنہوں نے اسلام قبول کی، ابتدا میں جنہوں نے اسلام کو قبول کیا وہ معاشی طور پر کمزور تھے، اور یہ سمجھتے تھے کہ اسلام قبول کرنے کی وجہ سے دنیاوی غرض و غایت مقصود ہے، لہٰذا ان کی نیتوں پر حملہ کرنا اور ان کے اخلاص کو ٹھیس پہنچانے کی کوشش کرنا ان کا کام ہوتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، اے نبی آپ انہیں کہہ دیں، ما علیک من حسابہم من شیء، یہ لوگ جو بے لوث ہیں، مخلص ہیں، اسلام کو قبول کر رہے ہیں، آپ ان کے جواب دہ نہیں، انہیں ان کا جواب دینا ہے، آپ ان کے جواب دہ نہیں، آپ سے حساب و کتاب نہیں لیا جائے گا، لہذا جن کا معاملہ انہی کے ساتھ وابستہ رہے گا۔ فرعون نے بھی موسیٰ علیہ السلام کے متعلق کہا تھا، ما هذا الا بشر مثلكم، کہ انبیاء بشر ہوتے ہیں، عام افراد کی طرح یہ بشر ہیں، لیکن یرید ان یتفضل علیکم، وہ چاہتے ہیں کہ تم پر برتری حاصل کر لیں، تم میں افضل بن جائیں، یعنی حق کی بات جب آئی، باطل کو توڑنے کی کوشش کی موسیٰ علیہ السلام نے، تو فرعون نے ایسے حرب اختیار کیے۔ قدیم زمانے کے کفار و مشرکین بھی اس طرح سے کیا کرتے تھے، لہٰذا یہ کام غیر اسلامی اور جاہلانہ کام ہے، ان سے بچنا چاہیے۔ اگلے کچھ نکات ہیں، فرشتوں کا انکار کرنا، حالانکہ فرشتوں پر ایمان لانا، ایمان باللہ کے بعد بالملائکہ ہے،
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته. لكن یہ لوگ فرشتوں کا انکار کرتے، انبیاء علیہ السلام کا انکار کرتے، کفر کرتے مطلقاً، یا پھر اپنے نبی پر ایمان لاتے، جیسا کہ آگے کے نقطے میں ہے کہ انبیاء پر ایمان لانے میں تمیز کرنا، تفریق کرنا، کتب سماویہ کا انکار کرتے. اجمالی طور پر ایمان لانا چاہیے کہ یہ کتابیں اللہ نے نازل کی، لیکن وہ کتابیں ابھی محفوظ نہیں رہی، تحریف شدہ کتابیں ہیں، لیکن یہ لوگ مطلقاً ساری کتابوں کا انکار ہی کر بیٹھتے. ایمان کے جتنے ارکان ہیں، ایمان کے 6 ارکان پر ان کا ایمان نہیں تھا. اللہ کے احکام سے روگردانی کرنا، احکام کی تعمیل کرنے کے بجائے ان پر عمل کرنے کے بجائے منہ موڑ لیا کرتے تھے، نافرمانی کیا کرتے تھے. قیامت کا بھی انکار کرنا، قیامت پر اگر ایمان ہوگا، بعث بعد الموت پر اگر ایمان ہوگا، آخرت کے دن پر اگر ایمان ہوگا، تو انسان اپنے عمل کی اصلاح کرنے لگے گا، جواب دہی کا تصور اس کے پاس رہے گا. اللہ کی ملاقات سے انکار، یعنی اللہ سے ملنا، اللہ کے پاس جواب دہی کا تصور رکھنا، یہ ساری چیزوں کا انکار کرتے، کہتے کہ جو کچھ بھی ہے یہی زمانہ ہے. ما یہلکونا الا الدہر، یہ موت و حیات، اس کا فلسفہ صرف اتنا ہی ہے کہ زمانہ ہی ہمیں مارتا ہے، ہم خود سے ہمیں زندگی ملتی ہے. یعنی غیب پر ان کا ایمان نہیں، ایمان کے ارکان کو وہ تسلیم نہیں کرتے. انبیاء کرام علیہم السلام نے قیامت کے بارے میں جو پیش گوئیاں فرمائی، واقع ہونے سے پہلے قبل از وقت جو علامتیں بیان فرمائی، پیشین گوئی کی، ان میں سے بعض کا انکار، جو چیزیں ان کے مقام و مرتبے کو بلند کرنے والی ہو یا ان کی مصلحت کی چیزیں ہوں انہیں تسلیم کرتے، جو ان کے مفاد کے خلاف ہو یا پھر اہل کتاب کے بالمقابل امت محمدیہ کا درجہ بلند کرنے والی ہوں ان کا انکار کر دیتے. اللہ تعالیٰ نے مشرکین کی اس خصلت سے آگاہ فرمایا اور کہا، اولئک الذین کفروا بآیات ربہم ولقائه، یہ ایسے لوگ ہیں جنہوں نے کفر کیا. کن باتوں کا کفر کیا؟ اللہ کی آیتوں کا، یعنی قرآن کا، کلام اللہ کا، آسمانی کتابوں کا، یا پھر اللہ کی آیات کا. اور ایک مفہوم یہ ہے، انبیاء کو جو معجزات دیے جاتے ہیں قرآن کی نظر میں، وہ بھی آیات کہلاتے ہیں. ان کا انکار کیا انہوں نے، ولقائه، اور مرنے کے بعد دوبارہ اٹھائے جانا، اللہ سے ملاقات کرنا، اس کا بھی انکار کیا. اللہ کے مالک یوم الدین ہونے کی نفی کی، حساب و کتاب کا کوئی تصور ان کے پاس نہیں، اور لا بیع فیہ ولا خلۃ ولا شفاعہ، اس دن کوئی ساز باز نہیں ہوگی، کسی کو اپنے موافق اور ہم نوا پیسے کے ذریعے نہیں بنایا جائے گا. دنیا میں جیسے تعلقات کا اثر رہتا ہے، دخل رہتا ہے، وہاں کوئی جگری دوستی اور کسی کی سفارش، لا بیع، وہاں کوئی ضمیر فروش نہیں رہے گا جسے خریدا جا سکے، ولا خلہ، اور نہ ہی کوئی جگری دوستی کام آئے گی، ولا شفاعہ، اور نہ ہی کسی کے تعلقات اور سفارش، کسی کا چہرہ کام آئے گا. یہ ساری چیزوں کا وہ لوگ انکار کیا کرتے تھے، حقائق کا. جبت یعنی سحر، جادو، اور ایک تفسیر ہے اس کی شیطان، اور طاغوت پر ایمان لانا ان کا اصول تھا. طاغوت کہتے ہیں سرکشی کرنے والے کو، یہ لغوی معنی، لیکن شریعت کی زبان میں طاغوت کا معنی یہ ہے اللہ کے علاوہ جس کی عبادت کی جائے اور وہ اپنی عبادت سے راضی رہے، ورنہ اپنی عبادت سے راضی نہ ہو. جیسے انبیاء کی عبادت کی گئی، انبیاء اپنی یہ شرکیہ کام سے، انبیاء شرکیہ کام سے راضی نہیں تھے، تو وہ طاغوت میں داخل نہیں ہوں گے. اللہ کے علاوہ جن کی پرستش کی جاتی ہو ان کی رضا مندی سے وہ طاغوت میں داخل ہے، اور ان پر ایمان لانا زمانہ جاہلیت کا کام تھا. مشرکین کے دین کو مسلمانوں کے دین پر فضیلت دینا اہل جاہلیت کا عام دستور تھا،
اگر کوئی شریعت کو نظر انداز کر کے کسی اور قانون کو اہمیت دے رہا ہے یا سمجھ رہا ہے شرعی احکام کو نظر انداز کر کے، خاص طور پہ لڑکیوں کی وراثت کے معاملے میں یا کسی بھی معاملے میں، تو یہ بھی اسلام سے خارج کرنے والا عمل ہے۔ کسی کام کو، کسی کے دستور کو، کسی کے قانون کو شریعت کے برابر یا اس سے بہتر سمجھنا نواقض اسلام میں داخل ہے۔ حق کو باطل کے ساتھ گڈمٹ کرنا، حق کو جانتے ہوئے چھپانا، مشرکین کا گمراہ کن اصول یہ بھی تھا کہ وہ بغیر علم بہت سی بےہودگیاں اللہ کی طرف منسوب کر دیتے تھے، یعنی نعوذ باللہ اللہ کی اولاد اللہ کے لیے لڑکیاں، فرشتوں کو لڑکیاں قرار دینا، مریم علیہ السلام کے بارے میں غلط عقیدہ رکھنا، ایسی باتیں۔ حق کو جھٹلانے کے بعد ان کے اقوال و افعال میں واضح تضاد پیدا ہو گیا تھا۔ حق کو جھٹلانے کے بعد، چونکہ حق حق رہتا ہے، جب اس سے راہ فرار اختیار کریں گے تو ٹکرانے والی باتیں خود بخود کی جائے گی۔ قرآن کی ایک صفت اللہ نے یہ بیان کی کہ اگر اللہ کے علاوہ کسی اور کی جانب سے یہ کلام ہوتا تو اس میں بہت زیادہ اختلاف یہ پاتے تھے۔ جب اختلاف نہیں پاتے ہیں تو یہ اتنا طویل کلام ہونے کے باوجود بھی اختلاف جب نہیں پاتے ہیں تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ وہ سچا اور حق پر مبنی کلام ہے۔ جب تضاد آ جاتا ہے، جیسے انسان ایک قانون بنایا، ایک ہی قانون کو لے کر سالوں سال معاملات مقدمات چلتے رہتے ہیں، کیونکہ ٹکراؤ ہوتا ہے انسان کے بنائے ہوئے قانون میں، اللہ کی شریعت میں کوئی تعارض نہیں، اختلاف نہیں، کوئی تضاد اور ٹکراؤ نہیں۔ حق کو جھٹلانے کے بعد اللہ نے فرمایا بل کذبوا بالحق لما جاءهم، جب حق ان کے پاس پہنچا انہوں نے حق کو جھٹلایا، فہم فی امر مریج، وہ لوگ الجھن میں پڑ گئے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل شدہ بعض احکام پر ایمان لانا اور بعض سے انکار کرنا، یعنی اپنی مرضی کے موافق اپنی مصلحت میں جو کام ہوتے انہیں مان لیتے، اور جو ان کے نفس پر گراں گزرتے ان کا وہ انکار کیا کرتے تھے۔ انبیاء علیہ السلام کے درمیان تفریق کرنا، درجہ بندی کرنا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے افضل ہیں، لیکن بالخصوص کسی نبی کے مقابلے میں آپ کو افضل قرار دینا اور اس نبی کو نیچا قرار دینا منع ہے۔ جیسا کہ یونس علیہ السلام کی مثال دے کر یہ بات بتائی، عمومی طور پر کہا گیا تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض، تمام انبیاء ایک درجہ میں نہیں، لیکن موازنہ کرنا، مقابلہ کرنا منع ہے، اور کسی پر ایمان لانا، کسی کو نظر انداز کرنا، لا نفرق بین احد من رسله، انبیاء پر ایمان لانے میں ہم ایسی تفریق نہیں کرتے ہیں۔ بغیر علم انبیاء کرام کی مخالفت کرنا، سلف امت کی اطاعت کا دعویٰ کرنا، یہ کہنا کہ ہماری نسبت ابراہیم علیہ السلام وغیرہ سے ہے، لیکن اعمال و کردار میں ان کی مخالفت کرنا، توحید پر قائم نہیں رہتے ہیں جن سے نسبت کا دعویٰ ہوتا ہے، ان کی تعلیمات اور ان کے احکام پر عمل نہیں کیا جاتا۔ جو لوگ انبیاء کرام پر ایمان لے آتے انہیں اللہ کے راستے سے روکنے کی کوشش کرنا، انبیاء علیہ السلام سے قریب ہونے سے، نبی سے قریب ہونے سے پہلے ہی یہ لوگ مکے کے باہر نکلتے اور وفود کو روکتے، تجارتی قافلوں کو گمراہ کرنے کی، غلط فہمیوں کے شکار کرنے کی کوشش کیا کرتے۔ کفر اور کافروں سے محبت کرنا، ایمان کا یہ تقاضا ہے کہ مومن دلی محبت اللہ اور اہل ایمان سے کرتا ہے، اور انسانیت ضرور ہونی چاہیے، جانوروں کے ساتھ حسن سلوک کرنا چاہیے، لیکن کفر سے، اور پھر ایسے اسلام دشمن عناصر جو بے ضرر ہے ان کا معاملہ الگ ہے، جو اسلام دشمن عناصر ہے ان سے دلی کراہت ہونی چاہیے۔ پرندوں کو اڑا کر فال لینا، بدفالی اور بدچگونی لینا، دائیں جانب جائے تو اچھا سمجھنا، بائیں جانب جائے تو غلط سمجھنا، یہ زمانے جاہلیت کے طریقوں میں سے ہے۔ کاہن بننا یا کاہن کے پاس جانا، کاہن کہتے ہیں علم غیب کا دعویٰ کرنے والے کو، تو گویا یہ جادو کی ایک قسم ہے، اور اسلام نے اس سے منع کیا۔ عبادات متاثر ہو جاتی ہیں، نمازیں متاثر ہو جاتی ہیں،
بلکہ تصدیق نہ بھی کریں تب بھی ایسی صورت میں اس سے رجوع ہونے پر ایمان متاثر ہو جاتا ہے۔ کسی بھی طاغوت کے پاس فیصلے لے جانا، مسلمان کے سارے مسائل دارالقضاء میں، دارالافتاء میں حل ہونے چاہیے، اسلامی محکمہ ہو تو حل ہونے چاہیے، یا اہل علم کے مشوروں سے حل کرنا چاہیے شریعت کی روشنی میں۔ مجبوری ہو، جب معاملہ حل نہ ہو تو ضرورت اور بقدر ضرورت رجوع کیا جا سکتا ہے معاملہ حل نہ ہونے کی صورت میں، ورنہ اختیار کے حالات میں، اختیاری حالات میں شرعی روشنی میں اپنے معاملات کو حل کرنا چاہیے۔ لونڈی اور غلام کے نکاح کو برا سمجھنا، یہاں پھر وہی نقطہ آ گیا، عربی کتاب میں کچھ اور ہے۔ عربی کتاب میں ہے کراہیت التزویج بین العیدین، عید کو عبد بنا لیا گیا، اسی لیے لونڈی اور غلام کا ترجمہ کیا گیا۔ تو پھر میں یہ نقطہ بتاؤں گا کہ خالص علم آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ایسے ترجموں پر اکتفا نہ کریں، انگریزی میں، اردو میں، ہندی میں۔ اگر آپ واقعتاً طالب علم بننا چاہتے ہیں شریعت کے، تو شریعت کی جو زبان ہے اس زبان کو سیکھیں، تبھی آپ کو شفافیت ملے گی، حقانیت ملے گی، ورنہ ترجمہ کرنے والا جو سمجھا ہے وہ ہم کو سمجھائے گا، خالص جو تعلیمات ہیں وہ ہم تک نہیں پہنچے گی۔ اس نقطے کا مفہوم یہ ہے کہ وہ لوگ عید الفطر اور عید الاضحیٰ کے درمیان شادی کرنے کو برا سمجھتے تھے، منحوس سمجھتے تھے۔ ترجمہ الگ کیا گیا پرنٹنگ مسٹیک کی وجہ سے، لونڈی اور غلام کے نکاح کو برا سمجھنا، یعنی بات بالکل مختلف ہو گئی۔ واللہ تعالی اعلم۔ انشاءاللہ آئندہ درس سے ہم اگلی کتاب کا سلسلہ شروع کریں گے، محمد ابن عبدالوہاب رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب، کتاب التوحید، اس کے مختلف ترجمے ہیں، تحقیقات ہیں، ان میں انشاءاللہ یہ آسان، عام فہم اور سہل رہے گی۔ آئندہ درس میں انشاءاللہ ہم کتاب التوحید کا سلسلہ جاری رکھیں گے۔ واللہ تعالی اعلم، وصلی اللہ علیہ نبی وسلم۔